हसीना शान रमजान, अल्लाह की रहमतों का हसीना शान रमजान, बख्शिशो मग़फ़िरत का, बख्शिशो मग़फ़िरत का सफीना शान रमजान। अल्लाह की रहमतों का हसीना शान। वेलकम बैक नाज़रीन, आपका वालेहाना खैर मकदम है और हक़ आज़ादी आज हमारा मौजू है। उस पर हमने आपको बताया पाकिस्तान से मुतालिक और तारीख़ से मुतालिक अल्लामा लियाक़त हुसैन नज़री साहब ने, डॉक्टर प्रोफेसर अहमद क़ादरी साहब ने, मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब ने बहुत खूबसूरत इब्तदाइया था जिसमें कमाल का कलाम हो रहा था। मुफ्ती साहब, एक फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ज़ाहिर है इजहार राय की आज़ादी है, ये एक मामला है, लेकिन इसी इजहार राय की आज़ादी में किसी की दिल आज़ारी करना। देखिए, ये इब्तिदान मैंने अर्ज़ किया था कि बिल्कुल मुसलमान मुल्क में या किसी मुल्क में भी हम चूँकि मुसलमान हैं तो हम मुसलमान कंट्री की बात करते हैं, कहीं पर भी इजहार आज़ादी राय बिल्कुल होना चाहिए। लेकिन वो कैसे होना चाहिए कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि औरतों के लिए महर की मैक्सिमम मिकदार एक मुकर्रर होनी चाहिए। एक आम औरत खड़ी होती है, कहती है या अमीरुल मोमिनीन, जब अल्लाह के रसूल ने ये नहीं किया तो आपको यह हक नहीं पहुंचता। तो वक्त का अमीरुल मोमिनीन वो कहता है कि उमर ने गलती की, औरत ने सही कहा। ये है आज़ादी इजहार राय कि आपको अपनी राय के इजहार की आज़ादी हो। वक्त का अमीरुल मोमिनीन उमर इब्न खत्ताब, जी, वाह, वक्त का अमीरुल मोमिनीन जब खुतबा दे रहा है तो इस शख्स ने कहा कि खुतबा बाद में दीजिए, मेरे सवाल का जवाब दीजिए कि ये आपने जुब्बा कहाँ से पहना। माले गनीमत में कपड़ा इतना नहीं था कि जो आपको भी पूरा हो सके, आपका कद लंबा है। फरमाया कि इसका जवाब अब्दुल्ला देगा। अब्दुल्ला इब्न उमर खड़े हुए कहा कि मैंने अपना कपड़ा भी अपने वालिद गिरामी को तोहफा दिया, दोनों को मिलाकर ये जुब्बा बन गया। अच्छा, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब अमीरुल मोमिनीन बने तो कहते हैं कि अगर मैं अल्लाह ताला और उसके रसूल की इताअत से रुगर्दानी करो तो तुम क्या करोगे। एक बूढ़े साहबी खड़े हुए, बूढ़े साहबी एजिड है, हाथ कांप रहे हैं, डॉक्टर साहब खड़े हुए कहा कि उमर, ये तलवार हमेशा दुश्मनाने इस्लाम के खिलाफ उठी है, अल्लाह के दुश्मनों के खिलाफ उठी है, जिहाद में इस्तेमाल हुई है, लेकिन सुन लीजिए अगर आपने रुगर्दानी की तो ये तलवार फिर आपके खिलाफ भी उठेगी। हज़रत उमर फरमाते हैं कि अल्लाह का शुक्र है कि जिसने मुझे ऐसे बंदे अता फरमाए। तो ये है इजहार राय की आज़ादी, इसे कहते हैं, इससे ही जमहूरियत कहते हैं और इससे ही मुशावरत का अमल कहते हैं कि जिसमें आम बंदे को भी इख्तियार हासिल है कि हाकिम वक्त के सामने खड़ा होकर सवाल कर सके। लेकिन वला तसब्बुल्लज़ीन यदऊन मिन दूनिल्लाहि फयसुब्बुल्लाह अदवन बिगैरि इल्म, जब तुम्हें इल्म नहीं है तो तुम फिर कुरान कहता है कि किसी के खुदाओं को बुरा भला ना कहो, क्योंकि बदले में वो तुम्हारे सच्चे खुदा को और सच्चे रसूल को कुछ ना कुछ कहना शुरू कर देंगे। बिल्कुल सही बात है। लिहाजा दलील से बात करो, लेकिन इजहार राय में, आज़ादी इजहार राय में ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी की दिल आज़ारी की जाए। खुदा ना खास्ता जब हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए, कुरान के लिए, अल्लाह की ज़ात के लिए कोई बात की जाती है तो ये मुसलमानों को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं होती। तो मैं हतमी बात ये कहूँगा कि बिल्कुल इजहार राय में आज़ादी होनी चाहिए, लेकिन किसी की दिल आज़ारी, किसी के दीन की आज़ादी, किसी के दीन के हवाले से, किसी के मज़हब के हवाले से कोई ऐसी आवाज़ बुलंद नहीं होनी चाहिए। मुसलमान मुल्क में रहते हुए हर एक को अपने मज़हब के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की आज़ादी हासिल। बिल्कुल ठीक है। अल्लामा लियाक़त हुसैन नज़री साहब, क्या इस्लाम और कुरान अपनी मर्जी से किसी भी मज़हब को इख्तियार करने की इजाज़त देते हैं कि कोई अगर अपनी मर्जी से इख्तियार करे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, अल्लाह ताला के यहाँ इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामी दीनन, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ जो पसंदीदा दीन है वो दीन इस्लाम ही है और रब तबारक व तआला के यहाँ मकबूल इस दीन के बाद कोई दीन नहीं है। लेकिन इस्लाम जो है वो किसी पर जबर नहीं करता है। ला इकराह फिद्दीन क़द तबय्यन रुश्द मिनल गय, फरमाया जब बिल्कुल वाज़े हो गया, हक़ वाज़े हो गया है, रुश्द व हिदायत वाज़े हो गई है, तो इस एतबार से इकराह नहीं है, किसी पर जबर नहीं है। और तारीख़ इस्लाम, जैसे मुफ्ती साहब बहुत खूबसूरत दौर फ़ारूक़ी का ज़िक्र कर रहे थे कि तारीख़ इस्लाम उठा कर देखें, जब मुसलमानों की हुकूमत पूरी दुनिया पर थी उस वक्त भी किसी की गर्दन पर तलवार रख के इस्लाम कबूल नहीं करवाया। और जिन इलाक़ों के अंदर सैयदना उमर फ़ारूक तशरीफ़ ले गए
وہاں پر جو ذمی تھے اب پورا پروگرام ذمیوں کے حقوق پر کر چکے ہیں. وہاں پر جو کلیسا تھے ان کے جو سنیگال تھے جو کچھ تھا ان سب کو اسی جگہ پر رہنے دیا اور کہا کہ جو جہاں پر ہے وہ وہیں پر رہے گا. تو اسلام یہ ہمیں سبق نہیں دیتا ہے کہ ہم کسی کی سختی کے ساتھ اور کسی کو جبر کر کے ہم جو ہے اسلام کی قبول کرنے کا حکم دیں. لیکن ہمارا اسلام یہ بھی نہیں ہمیں کہتا ہے کہ ہم نہ تو کسی کے مذہب کو کچھ برا بلا کہیں، نہ ہم سب سے کہتے ہیں دنیا کے اندر. دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، بی بی مریم، ہم سب کی عزتیں کرتے ہیں. ہم تم سے یہی کہتے ہیں کہ تم قبول نہیں کرتے ہو لیکن توہین نہ کرو. تمہارے لیے تمہارا دین فرماتے ہیں نا آپ، تمہارے لیے تمہارا دین تو منسوخ ہے، لیکن یہ ہے کہ تم اگر اچھا ٹھیک ہے، تم جو ہے توہین نہ کرو. اگر تم قبول نہیں کرتے ہو، ہم قبولیت کے اندر تم پر جبر نہیں کرتے ہیں، لیکن یہ ہمارا حق ہے کہ ہمارے دین، ہمارے نبی، ہمارے قرآن کا تم مذاق مت اڑاؤ. بالکل صحیح ہے. میں ڈاکٹر صاحب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، ریاست کے قوانین اور انتظامی پابندیاں کیا کسی شخص کی آزادی کے منافی تو نہیں؟ نہیں، بالکل نہیں. جو دساتیر عالم جس کو کہتے ہیں ورلڈ کانسٹیٹیوشن، دنیا کا مختصر ترین جو دستور ہے وہ امریکہ کا ہے. ٹھیک ہے. اور برطانیہ کا غیر تحریر دستور کہلاتا ہے، روایتی دستور ہے. ٹھیک ہے. سوئٹزرلینڈ کا بھی اسی طریقے سے جو ہے وہ یونیپولر ہے اس کے اندر. پاکستان کا جاتے بھی ہیں، میں چونکہ پولیٹیکل سائنٹسٹ ہوں تو آپ نے دیکھا میں بھی خود علماء کی جوتیاں اٹھائی تو درس نظامی اور مدارس سے ادیب عربی، عالم عربی، فاضل عربی کر لیا. اور ویسے بائی پروفیشن پولیٹیکل سائنٹسٹ ہوں میں. تو ظاہر ہے کہ دساتیر پاکستان اور کمپیریٹو پالیٹکس، پولیٹیکل اکانومی یہ میرا سبجیکٹ ہے. اور یہ ورلڈ اکانومی اور آزادی رائے فلاں سب کچھ اپنی جگہ پر ہے. لیکن یہ سب کچھ حضور کے دروازے سے ملتا ہے اور سرکار کی غلامی سے ملتا ہے کہ آزادی ہے کیا. اب جو دساتیر عالم ہے وہ پابند کرتے ہیں کیونکہ دو طرح کی تھیوریز ہیں. ایک انڈیویجولزم ہے جس کو آپ کہتے ہیں نظریہ انفرادیت پسندی، اور ایک وہ جو پلورلسٹک تھیوری ہے جس کو آپ کہتے ہیں نظریہ تکثیریت، جس میں کثرت رائے کے ساتھ آپ جمہوریت کو کہتے ہیں. یہ کون سی جمہوریت ہے؟ وہ فلاں ہے، فلاں جمہوریت کے 17 اقسام ہیں اور 17 کی بھی 70 قسمیں نکلتی ہیں. چھوڑے اس کو. بات صرف اتنی سی ہے کہ آزادی رائے اور ذاتی طور پر جو فرد ہے اس فرد کو دستور آزادی دیتا ہے کیونکہ ہیو اور ہیو ناٹ کے کلاس ہے. کارل مارکس نے کہی تھی بات. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ختم کر دیا. اس کو ایسے ختم کر دیا کہ جب غیر مسلم آیا تو حضور نے اپنی چادر بچھا دی. غیر مسلم آیا تو حضور کھڑے ہو گئے. آپ غیر مسلموں کی بات کرتے ہیں حضرت علامہ صاحب نے، اور آپ نے لکم دینکم ولی دین کی جو بات آپ نے کہی تھی نا وہ بات بالکل صحیح کہا ہے. ناسخ و منسوخ کے بحث میں وہ معاملہ دوسری طرف چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے. چونکہ وقت کم ہے اس لیے میں ذرا تیز بول رہا ہوں تاکہ بات واضح ہو. بالکل سر. جو منشور انسانیت کی بات کرتے ہیں آپ امریکہ کے اندر، منشور انسانیت ہو یا میگنا کارٹا ہو یا آج کے دور کا کینیڈا ہو، جو آپ کہتے ہیں کہ پوری دنیا کی ملٹی کلچرل اسٹیٹ ہے، جس کے اندر آپ کہتے ہیں کہ صاحب ساری دنیا کی سب سے زیادہ تکثیری زبانیں اور کثرت رائے کے ساتھ لوگ آباد ہیں، ان سب سے زیادہ آپ بہترین جمہوریت جو دیکھیں گے وہ حضرت ابوبکر صدیق کے زمانے میں دیکھیں گے. پہلی آپ خلافت دیکھ لیجئے، اس کی پہلا جو اس کو کہتے ہیں آپ اسٹیٹمنٹ آف پالیسی حضرت ابوبکر صدیق کی نظر آتی ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جملہ کیسے نظر انداز کریں گے کہ عمر اپنے مزاج میں شدت پسند ہے، انتہائی شدید ہے، لیکن جس دن سے یہ ذمہ داری آ گئی تو مجھے پگھلا دیا ہے اس نے، اور اگر میں غلط کروں تو مجھے سیدھا کر دینا. یہ جملہ تو خلفاء راشدین کا ہی ہے نا. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جملے کو کیا کہیں گے آپ کہ جس میں کہا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اور خلیفہ اول اور خلیفہ ثانی ان دونوں سے یہ سیکھا ہے کہ جواب دہی اپنی ذات سے شروع ہوتی ہے اور اپنی ذات پہ ختم ہوتی ہے. اور مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جملے کو کیا کہیں گے؟ اے مالک بن اشتر، تجھے میں یہ ذمہ داری اس لیے نہیں دے رہا کہ تو حکمراں بنے، میں تجھے ذمہ داری اس لیے دے رہا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی گردنوں کو جھکا کے چلو اور انکساری کو بنیاد بناؤ تاکہ نخوت نہ پیدا ہو اور کسی فرد کا حق تلف نہ ہو. یہ ہے آزادی. کیا بات ہے سر، واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوبصورت انداز ہے، بہت ایکسٹمپور آج میں دیکھ رہا ہوں. ظاہر ہے یہ موضوع ہی ایسا ہے اور یہ ہماری اکابر ہستیاں کہ جنہوں نے بہت کچھ خود دیکھا ہے، خود معائنہ کیا، اپنے بزرگوں سے سنا اور سیکھا ہے، پڑھا ہے، تو ظاہر ہے وہ ترجمان بن رہا ہے. اور آج آپ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی خوبصورت گفتگو ہو رہی ہے. ناظرین ایک بریک کے بعد انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے بزم علماء میں حق آزادی پر، کچھ مزید انشاءاللہ وقفے کے بعد.
की रहमत नाज़रीन आपका खैर मकदम है। बज़्म उलमा में गुफ्तगू शुनी जारी है। हक़ आज़ादी हमारा मौजू था और ज़ाहिर है जब हक़ आज़ादी का मौजू है, वैसे तो रोज़ाना ही तालिब इल्म हमारे साथ होते हैं मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ के, कॉलेजेस के, लेकिन आज कहाँ से कौन से स्टूडेंट्स हमसे सवाल कर रहे हैं। नज़ीर हुसैन यूनिवर्सिटी और उसकी वाइस चांसलर भी माशाल्लाह हमारे साथ बैठे हुए हैं, तो देखते हैं नज़ीर हुसैन यूनिवर्सिटी की पहली स्टूडेंट हैं मेरी बहन, उन्होंने सवाल किया है मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब से। मेरा सवाल ये है कि अगर इस्लाम आज़ादी की बात करता है तो हर काम में इतनी पाबंदी क्यों? सर ये बच्ची का सवाल है और आजकल आपको पता है। देखें, बात यह है कि इस्लाम उस आज़ादी की बात करता है कि जिसमें इंसानियत का फ़ायदा हो, सही जिसमें इंसानियत का नुकसान हो तो वहाँ जाने से इंसान को रोकता है। सही। तो अब इंसान उससे ये तसव्वुर करता है कि ये मेरे लिए आज़ादी की कैद है, तो इसीलिए ये तसव्वुर ना करे। अब मिसाल के तौर पर अब ये देख लें, आप किसी इदारे में काम करते हैं, तो जब आप इदारे में काम करने के लिए आते हैं तो बाज़ औक़ात यूनिफॉर्म भी होता है आपका, बाज़ औक़ात आप उस इदारे के मुताबिक काम करेंगे तो आपका काम उसको अप्रिशिएट किया जाएगा। अगर आप उस इदारे के मुताबिक काम नहीं करेंगे तो आपको बिल्कुल साइड पर किया जाएगा, कोई प्रमोशन नहीं, कुछ भी नहीं। तो यही है कि दीन इस्लाम के रजिस्टर में जब आपका नाम शामिल हो गया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़कर आप उस रजिस्टर में अपना नाम शामिल कर चुके, तो उसके तमाम कवानीन जो होते हैं, तमाम जो उसूल होते हैं वो आप पर लागू हो जाते हैं। सही बात। तो अब उस पर अमल करना किया जाना चाहिए। साइंड हो अब गया ना। उसमें हकीकतन अल्लाह की तरफ से, उसके रसूल की तरफ से आज़ादी है। मैंने पहले भी कहा ना कि जिन चीज़ों में इंसानियत का फ़ायदा है ठीक है। उसमें आज़ादी दी गई, जिसमें नुकसान है उससे रोका गया। बिल्कुल ठीक है। एक और स्टूडेंट है हमारे साथ, वो क्या सवाल कर रही हैं अल्लामा लियाकत हुसैन नजरी से, आइए देखते हैं। मेरा सवाल ये है कि इस्लाम ने ग़ुलामी को मुकम्मल ख़त्म क्यों नहीं किया? मुकम्मल ख़त्म क्यों नहीं किया? देखिए, इस्लाम ही ने ग़ुलामी को ख़त्म किया। जी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए तो इंसान का ग़ुलाम था, तो सही। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने ही आगाज़ किया और आगाज़ करके उस अरब के माशरे के अंदर के जहाँ बहुत नामुमकिन था। तो आज ये जो दुनिया के अंदर ग़ुलामी ख़त्म हो चुकी है अमली तौर पर, ये इस्लाम ही ने ख़त्म किया है। और इस्लाम आज आप ने किसी को सारे खरीद का नहीं सारा सकते। नहीं खरीद सकते इसको। कोई तो इस्लाम ने ग़ुलामी को आगाज़ भी इस्लाम ने किया ख़त्म करने का, और इंतहा भी इस्लाम ने कर दिया। आज दुनिया के अंदर ग़ुलामी की, हुज़ूर ने फरमाया किसी का रोज़ा टूट गया, ग़ुलाम आज़ाद करो, किसी की कसम हो गई, ग़ुलाम आज़ाद करो, किसी का फला ग़ुलाम आज़ाद करो। वाह। करते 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 सारे दुनिया ग़ुलाम से सारी ग़ुलामी को ख़त्म कर दिया। क्या बात है। फरमाया, अबू बकर माल है तो बिलाल को आज़ाद करो ग़ुलामी, फ़लाँ को आज़ाद करो, फ़लाँ को आज़ाद करो। तो ग़ुलामी की आज़ादी का तसव्वुर ही आका दो जहाँ से सल्लम ने अता फरमाया। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक शख्स उसकी माँ ने उसको आज़ाद जाना है, तुम कौन होते हो उसको ग़ुलाम बनाने वाले। आज दुनिया के अंदर जो आज़ादी है ये सदका है हुज़ूर रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। मैं एक जुमला मुफ्ती साहब के गुफ्तगू फरमा रहे थे तो मुझे एक बात याद आई। देखें, आज़ादी का तसव्वुर ये नहीं है कि आप किसी की जान को तल्फ करें, जैसे नुकसान की बात की आपने, आप किसी के साथ धोखा करें, किसी के साथ फ्रॉड करें। रब कायनात ने फरमाया, अफ़ा हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसा, क्या तुम गुमान करते हो कि अल्लाह ने तुम्हें अबस और बेकार बनाया, तुम किसी हुदूद और किसी क़ुयूद के पाबंद नहीं हो? नहीं, तुम्हें अल्लाह ने हुदूद और क़ुयूद दिए हैं। और जैसे मैंने आयत पढ़ी, वमन यतअद्दा हुदूद अल्लाह फ़क़द ज़लम नफ़्सा, उन हुदूद और बैरियर से जो आगे जाएगा फरमाया कि वो तबाह बर्बाद होगा। तो आज़ादी का ये मकसद नहीं है कि आप दुनिया के अंदर लोगों के साथ जाती करें, जुल्म करें, धोखा करें और उसको नाम रखें कि आज़ादी है, आज़ादी से हमें जीने दें। बच्चे जैसे कहते हैं कि माँ बाप हमारी ज़िंदगी को पाबंद कर रहे हैं। आज़ादी का मतलब ये है कि अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात के अंदर रहते हुए। खूब माशाअल्लाह। जी बड़ी खूबसूरत बात की। देखें, स्कूल में जब बच्चा छुट्टी करता है और उस्ताद उसे डांटता है तो वो बच्चा ये समझता है कि मेरी आज़ादी ये सल्ब कर रहा है, लेकिन हकीकतन वो आज़ादी नहीं है, वो उसके लिए ज़ेर कातिल है छुट्टी करना, कि वो उसका आदी हो जाएगा तो बाद में उसके मुस्तकबिल के लिए बड़ा नुकसानदेह होगा। बच्चे भी इसी तरीके से बच्चे रात को जो लेट आते हैं, माँ बाप पूछते हैं लेट क्यों आए हो, तो उनको लगता है कि माँ बाप हमारी आज़ादी सल्ब कर रहे हैं, बाद में रात को बाहर रहे जो मर्जी करें, बाद में दुआएं देते हैं। इसी तरीके से चोरी है, डाकाज़नी है, खुदा न खासा बदकारी का इर्तिकाब है, जब कोई मुसलमान इसकी तरफ जाएगा कानून हरकत में आएगा। और ये इस्लाम जो कवानीन दे रहा है, वलकुम फिल क़िसासी हयात, इनमें जिंदगी है। ये मुफ्ती साहब ने आयत ले ली कि दुनिया ये समझती है कि तुम तो किसी की जान ले रहे हो,
صحیح بات، قرآن کہتا ہے جان نہیں لے رہے، پورے معاشرے کو بچا رہے ہیں، بچا پورے رہے ہیں، معاشرے زندگی کی دے حیات، زندگی دے رہے ہیں۔ ایک اور طالب علم ہے، ایک اور اسٹوڈنٹ ہے، وہ سوال کر رہی ہیں دا گریٹ سر پروفیسر احمد قادری صاحب سے۔ میرا سوال یہ ہے کہ جب ہر شخص کسی نہ کسی پابندی میں مبتلا ہے تو پھر آزادی کا مطلب کیا ہے؟ ہر شخص کسی نہ کسی پابندی میں مبتلا ہے تو آزادی کا تصور کیا ہے؟ پابندی میں جی ہاں، وہ ماشاء اللہ یونیورسٹی کے بچے ہیں یہ، تو اصل میں بیٹا پابند رہنا ہی تو آزادی ہے۔ جو پابند نہیں ہوتے انہیں آزادی کی قدر بھی نہیں ہوتی۔ اور پابند کس کو کہتے ہیں، یہ بات کو سمجھ لیں۔ پابندی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو آپ اور ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم پابند ہو گئے تو اس کا مطلب ہم نے کوئی غلامی اختیار کر لی۔ اصل معاملہ یہ ہے کہ جو بیسک رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں، آپ یونیورسٹی آتی ہیں تو آپ کو پڑھنے کی آزادی ہے، لیکن اس بات کی آزادی نہیں کہ آپ آ کے وہاں شیشے توڑیں۔ آپ وہاں پڑھنے آ رہی ہیں تو صبح 8:30 سے لے کر 9:30 تک آپ کی کلاس ہے، آپ کو اس بات کا اختیار دیا، آزادی دی کہ اس وقت میں آ کے آپ پڑھیں، لیکن آپ کہیں کہ میں تو 10:30 بجے کے بعد آؤں گی اور آ کے پڑھوں گی، یہی تو یہ آزادی نہیں ہے، یہ وائلیشن ہے۔ تو مقصد یہ ہے کہ جو آپ کو ذہنی سکون دے، ترقی دے اور آپ کی زندگی کے اندر مدد کرے، وہ قانون ہے، اور جو آپ کو آسودگی کے بجائے بے راہ روی اور وائلیشن آف رولز کی طرف لے جائے، وہ آزادی نہیں ہے بلکہ وہ تباہی ہے۔ اور ایک بات میں قبلہ علامہ صاحب آپ کی موجودگی میں چونکہ غلامی کی بات ہو رہی تھی، تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری غلامی کے زنجیروں کو توڑ دیا، سب کو آزاد کر دیا، لیکن قربان جائیے ان آزادوں پر کہ جو آزاد ہو گئے لیکن حضور کی غلامی لے لی، اور یہ غلامی ہی اصل آزادی ہے۔ سر میں حق آزادی کے حوالے سے ایک شارٹ میسج بھی چاہتا ہوں کہ آپ دنیا کو دیں، کیا میسج دیں گے؟ سر نے ایک بڑی پیاری بات فرمائی کہ بیٹا آزادی سے مراد یہ نہیں ہے، آزاد تو جانور بھی ہوتے ہیں، اب وہ جانوروں والی آزادی چاہتے ہو تم، بالکل پوچھنے والا مطلب وہ جو آپ نے بات کہی نا مدر پدر آزاد ہونا، تو آزادی کا صرف پیغام ایک ہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ پاکستان ہمیں 27 رمضان المبارک کو عطا فرمایا، سبحان اللہ، اور یہ وطن عزیز، یہ دین کی ہجرت ثانی کا مدینہ یہ ہے۔ کیا بات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ خوشبو مدینہ عطا فرمائی، اور اولیاء کاملین کی نگاہ سے، کیونکہ پاکستان ولیوں کی بستی ہے، سبحان اللہ، خواجہ غریب نواز بھی یہاں آ کر پاکستان سے محبت کرتے ہیں، اس لیے چلہ انہوں نے کیا داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے مزار مبارک پر۔ تو یہ ولیوں کی دعاؤں کا نتیجہ ہے پاکستان۔ ولیوں سے محبت کیجئے کیونکہ اولیاء کاملین سے محبت ہی نظریہ پاکستان ہے، ٹھیک ہے، اور قائد اعظم محمد علی جناح سے محبت کیجئے کیونکہ انہوں نے اس نظریے کو عملی طور پر رواج دیا، ٹھیک ہے۔ اور آزاد رہنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی آزادی کی دفاع اور حصار تمہارے وجود ہے۔ پاکستان بن جاؤ تو یہ مت کہو کہ پاکستان نے ہمیں کیا دیا، یہ کہو کہ ہم نے پاکستان کو کیا دیا۔ جی سر، ایگزیکٹلی یہی میسج ہونا چاہیے، ہمیں پاکستان نے کیا دیا، ہمیں تو سر سب کچھ دیا پاکستان نے، اور ہم نے پاکستان کو کیا دیا؟ چلتے پھرتے کوڑا پھینک دیا، تھوک کھڑ دیا، کسی کی دیوار توڑ دی، کسی کے املاک کو نقصان پہنچایا، کسی کا حق مارا، کسی کا پیسہ کھایا۔ کیا کہتے ہیں؟ یہ تمام چیزیں اپنے ملک کے کوئی بھی سٹیزن ہو اس سے نقصان پہنچایا، اس کے ساتھ فراڈ کیا، کسی کے ساتھ ظلم زیادتی کی، گلیوں میں کچرا پھینکنا شروع کر دیا، یہ تمام کی تمام چیزیں ملک کی حفاظت کے منافی ہیں، اور گویا کہ ہم اس عظیم ملک کی قدر نہیں کر رہے۔ میں تمام اپنے بھائیوں کو، بہنوں کو، ماؤں کو پیغام دینا چاہوں گا، تمام ویورز کو، کہ ملک پاکستان کی قدر کریں، یہ عظیم نعمت ہے۔ جب نعمت کی قدر نہیں کی جاتی تو خدا نخواستہ وہ نعمت پھر چھن نہ جائے۔ میں یہ آپ کو ایک واقعہ سنا رہا ہوں، میں نے جو اخبارات میں پڑھا کہ ایک پاکستانی کوئی سپاہی تھا، ایک دراز مدت طویل کے بعد کہیں وہ سرحد پر کہیں موجود ہوگا، اسے پکڑ لیا گیا، اسے گاؤں دیہات والوں نے پکڑ لیا اور اسے جو ہے نا وہ قید کر لیا۔ تو اب رات میں ایک عورت، بوڑھی عورت اس کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ ہم نے پاکستان تمہیں اس لیے دیا تھا کہ تم اس پاکستان میں فراڈ کرو، تم اس پاکستان میں سود کا لین دین کرو، تم ایک پاکستانی دوسرے پاکستانی کا گلا مار دیں، خون خرابہ کرو، تمہیں پاکستان ہم نے اس لیے دیا تھا۔ اس نے کہا مائی تو کون ہے؟ اور اچھا وہ مائی کو غیر مسلم سمجھ رہا تھا، جس علاقے میں وہاں پکڑ کر رکھا تھا وہ غیر مسلموں کا علاقہ تھا۔ اس نے کہا کہ تو کون ہے؟ کہا کہ میں مسلمان ہوں اور میں پاکستان سے بڑی محبت کرتی ہوں، یہاں پر ان لوگوں نے مجھے پکڑ لیا تھا، آج تک یہیں پر ہوں، لیکن پاکستان سے اتنی محبت کرتی ہوں کہ میں اگر کوئی بچہ بیمار ہوتا ہے
تو پاکستان کہہ کر دم کرتی ہوں، میرا رب اسے شفا عطا فرماتا کیا ہے۔ بات ہے، ظاہر ہے جو جس رب فرماتا ہے پاکستان کا کہ نام تم بھی پاکستان کا نام بھی تو بڑا مدینہ پیارا ہے۔ طیبہ۔ مدینہ طیبہ یعنی مدینہ پاک اور پاکستان۔ چودھری رحمت علی مرحوم نے بہت پیارا نام رکھا یہ پاکستان کا، سبحان اللہ۔ خلق کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر بھی رحمتوں کا نزول فرمائے۔ رحمتوں کا نزول فرمائے، اور ظاہر ہے بہت دم خوبصورت کرنے سے شفا ہوتی ہے۔ ظاہر ہے رب فرماتا ہے نا، میرا بندہ مجھ سے جیسا گمان کرتا ہے میں اس کے ساتھ ویسا ہی پیش آتا ہوں۔ میں جناب ڈاکٹر پروفیسر احمد قادری صاحب آپ کا، مفتی محمد سہیل رضا امجدی صاحب آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ نہیں سر، آپ تو ہمارے ساتھ نہیں سر، آپ کو نہیں جانے دے رہے ہم آج، جو ہے نا آج آپ جانے کی ضد نہ کریں، آج آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں، انشاءاللہ دعا آپ ہی کے مبارک ہاتھوں سے گرد من گرد خانہ من ہوگا اور آج یہ گردان چلے گی۔ میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں ان دونوں صاحبان علم و فن کا کہ جنہوں نے آج ماشاءاللہ بھرپور وقت دیا، خوبصورت کلام کیا، بہت مضبوط انداز سے ماشاءاللہ حق آزادی پہ گفتگو رہی۔ میں ایک وقفے کے بعد انشاءاللہ آپ کو جوائن کرتا ہوں، ہمارے ساتھ دو ماشاءاللہ خوبصورت نعت خواں ہیں جن میں فریض قادری ہیں اور دوسرے ثنا خاں، مجھے بہرحال چلیں وہ آئیں گے تو انشاءاللہ ان سے نام پوچھ کر ہم انشاءاللہ وضاحت کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ روزہ کشائی کا سیگمنٹ ہے، دیکھتے ہیں ادارے کی ہوسٹ جویریہ کمال کن بچے بچیوں کا روزہ کشائی کروا رہی ہیں۔ ایک وقفے کے بعد پھر آپ سے میں ملاقات کرتا ہوں۔